ज़बरदस्ती खिलवा के अंदर गए हैं और वो आसमा जहांगीर ऑडिटोरियम अभी भी बंद है, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सारा कुछ करने के बावजूद इस कॉन्फ्रेंस को रोक पाए? आप भी खड़े हैं, आप भी कवर कर रहे हैं, पर्पल की खबर पहुंचा रहे हैं अवाम को, इनके जुल्म सितम, इनकी फस्तायत जो पहले कभी बलोचिस्तान में थी, फिर KPK में शुरू हुई, फिर पंजाब उसका निशाना बना, आज इस्लामाबाद उसका निशाना है। और ये सीरीज़ शुरू हुई है 26 नवंबर से, जब निहत्ते पाकिस्तानियों के ऊपर रात के अंधेरे के अंदर गोलियां बरसाई गई। आज चले, मैं ये तो दे देती हूँ ना कि सुबह सवेरे इन्होंने बंद करके अवाम को ये चेहरे भी दिखा दिए कि ये है सही जमहूरी मॉडरेशन, इसको कहते हैं। जो वो कहते थे ना वोट को इज्जत दो, जो वो कहते थे ना जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, आज देख लें जमहूरियत किस हाल पर है, आइन किस हाल पर है, जुडिशरी किस हाल पर है, सहाफ़ियों की ज़बान बंदी, मतलब जहाँ पर जजेस को अपने लिए पिटिशन्स फाइल करनी पड़ जाएं, जहाँ हालात ये हो कि चीफ़ जस्टिस साहब ये कहें कि आइनी अदालतें इसका फ़ैसला करेंगी। मुझे ये बता दें कहाँ आइन है, कहाँ कानून है? तो ये तो साफ लग रहा है ना कि सिर्फ एक पार्टी, एक लीडर को गिराने के लिए, यानी मैं तो क्रेडिट दूंगी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को कि उन्होंने इस सिस्टम को इतना एक्सपोज कर दिया, इतना एक्सपोज कर दिया कि कभी रात के अंधेरे में लोगों को गोलियां मारनी पड़ी और कभी दिन के उजाले में आपको एडिटोरियम्स तक बंद करने पड़े कि कहीं कोई ऐसी कॉन्फ्रेंस ना मुनक्किद हो जाए जो ये बता दे। जो कॉन्फ्रेंस है इसका नाम है कौमी सलामती कॉन्फ्रेंस, कौम की सलामती की कॉन्फ्रेंस, ये बाहर फिर क्या वजह क्यों आ गई ये? देखिए मुझे ये लगता है कि इनको ये लगता है कि सलामती ऐसे ही होती है, और देखिए असल में मसला ये नहीं है, इनको अपनी सलामती चाहिए तहरीक इंसाफ और वज़ीर आज़म इमरान खान से, इन मोर अप्रोप्रिएट वर्ड्स और इन मोर ओपन वर्ड्स। मसला ये है कि डर भी खान का है, डर भी तहरीक इंसाफ और अपोजिशन पार्टीज़ का है, और इनको ये लगता है कि चूँकि ये अवाम को रिप्रेजेंट करती हैं तो इनसे सलामती तो इन्हें चाहिए, जिसके लिए इन्हें ये सारी फोर्स अप्लाई करनी पड़ेगी। ठीक है, ये जो तमाम जमातें इकट्ठी हुई हैं इसे किस नज़र से देखती हैं और आगे क्या होने जा रहा है ईद के बाद, क्योंकि आप चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं पंजाब की और इमरान खान ने ये हुक्म दे दिया कि ईद के बाद सड़कों पर निकलना है, तो क्या प्लानिंग है? देखिए सबसे पहले तो ये बहुत ही खुशाइन बात है अगर अपोजिशन पार्टीज़ नेशनल इश्यूज़ के ऊपर इकट्ठी होती हैं, अगर अपोजिशन पार्टियों को ये फ़िक्र है अवाम की, पाकिस्तान की, ऐसा होना चाहिए और यही चीज़ें आगे बढ़नी चाहिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। क्योंकि देखिए इस सारी चीज़ के अंदर तहरीक इंसाफ का या वज़ीर आज़म इमरान खान का नहीं, पाकिस्तान का नुकसान है। जब वो बात करते हैं ना, जब वो ख़त लिखते हैं या जब वो कोई भी बात करते हैं तो उनका मतमाए नज़र सिर्फ एक है और वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम है। इशू सिर्फ इस मुल्क में इतना है कि ये समझा नहीं जा रहा, वो एक शख्स है जो खड़ा हुआ है इस मुल्क को कौम के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए, उसे अपनी फ़िक्र नहीं है, उसे ये भी नहीं है कि मैं जेल में हूँ, मेरी अहलिया जेल में है। अच्छा मैडम ये बता दें, आपने कल अखबार देखा 40-40 पेजेस 60-60 पेजेस देखे आपने, जो परफॉर्मेंस है 1 ईयर की? मैंने उस पर मैं हाई कोर्ट चली गई हूँ। मैंने कल मरासले भेज दिए थे चीफ सेक्रेटरी को, जो सारे ब्यूरोक्रेसी है उसको, कि मुझे ये बताया जाए कि इस सारे के ऊपर कितने अवाम के टैक्स पेयर्स के, जो हमारे टैक्स पेयर्स हैं पाकिस्तानी अवाम, उनके कितने पैसे अखबार तो नहीं मैं कहूँगी इश्तिहारात पर लगे हैं, टीवी इश्तिहारात पर, ये जो अखबार नुमा इश्तिहारात के फेंके गए थे लोगों के घरों के ऊपर, इसके ऊपर। और सेकेंडली हाई कोर्ट में आज रिट होने लगी है 2 चीज़ों के ऊपर। पहली चीज़ ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के अगेंस्ट है कि किसी की भी टैक्स पेयर्स के पैसे के ऊपर तस्वीर की या किसी की भी तशहीर की जाए। और दूसरा हम इसको चैलेंज करने लगे पीका के ऊपर। मैं इस हुकूमत पर पीका एक्ट के तहत कार्रवाई करने लगी हूँ। रीज़न ये है कि जितनी भी ये जो तशहीर की गई है, ये सारे प्रोजेक्ट्स PTI पंजाब
نے شروع کیے تھے اور کافی سکسیسفل تھے. سو ہمارے پروجیکٹس پر اپنی تختیاں لگا کر بیسیکلی آپ پیکا ایکٹ کی وائلیشن کریں, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. ویسے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ فارم 47 کی حکومت ہی جھوٹی حکومت, اور سب سے پہلے تو انہیں پر پیکا ایکٹ لگنا چاہیے. لیکن انہیں نے جو دوا آپ لوگوں پر استعمال کرنی تھی اب ان پر استعمال ہوگی, اور پی ٹی آئی اس کے لیے پوری طرح کمیٹڈ ہے, اور پی ٹی آئی پنجاب بالکل آسان راستہ دینے کو تیار ہے. آپ کورٹ جا رہی ہیں کہ بتایا جائے کتنا پیسہ لگا؟ جی پیسہ لگے اور پیکا ایکٹ لگے گا. پیکا ایکٹ جھوٹ بولنے پر لگتا ہے نا, ان کے لحاظ سے آپ جھوٹی بات نہیں کر سکتے. تو آپ ہماری پروجیکٹس کے اوپر اپنی تختیاں لگا کر ان کی تشہیر عوامی ٹیکس کے پیسوں پر کیسے کر سکتے؟ ویسے ایک سال پرفارمنس کیا ہے؟ ایک سال کی پرفارمنس ورسٹ ہے. میں نے کل کچھ سینئر جرنلسٹ کے ساتھ ملاقات کی تھی, اور اب یہ ملاقات کا سلسلہ بڑھے گا. ہم بیورو چیف سے ملاقات کریں گے, ہم جو پی ٹی آئی کے رپورٹرز ہیں ان سے ملاقات کریں گے, ہم ڈفرینٹ جو لوگ ہیں طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے, ہم ان سے ملاقات کریں گے. ہم وائٹ پیپر بھی لے کر آ رہے ہیں ان کی پرفارمنس کے اوپر, پلس میں نے کل انہیں پرنٹ آؤٹس دیے تھے جو ان کی پرفارمنس کے اوپر تھے, وہ میں انشاءاللہ آپ سب سے بھی شیئر کر دوں گی. لیکن میں اگین یہ بتانا چاہتی ہوں اٹس ورسٹ پرفارمنس. ان کی ساری پرفارمنس یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو پنجاب میں ختم کرنے کی کوشش کرو, پی ٹی آئی کی خواتین کو اریسٹ کرنے کی کوشش کرو, پی ٹی آئی کے گھروں کی چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کرو, ریڈز کرو, کنونشنز نہ کرنے دو, جلسہ روکنے کی کوشش کرو. ان سے کچے کے ڈاکو پکڑے نہیں جاتے, ساری طاقت امن و امان سنبھالا نہیں جاتا, ساری طاقت پی ٹی آئی. بہت شکریہ. تھینک یو. میڈم یہ بتائیے گا, اڈیالہ کے بعد جو ہے وہ لاہور سے یہ خبریں ہیں کہ آپ لوگ جو ہے کوئی کیمپ لگانے جا رہے ہیں یا کوئی دھرنا دینے جا رہے ہیں, کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں میں نے یہ تجویز پیش کی تھی, ہماری پی ٹی آئی پنجاب کی ہماری ریجنل پریزیڈنٹس کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی تھی, اور اس کے اندر ہماری یہ سجیشن آئی تھی, اور اسی سجیشن کو ایز اٹ از پارٹی کی لیڈرشپ, کیونکہ اس کے اندر سجیشن یہ تھی کہ اس دفعہ کارکن مار نہیں کھائے گا, اس دفعہ ہمارے بیئررز سربل دستہ ہوں گے, کیونکہ اگر وہ لیڈرز ہیں تو لیڈرز لیڈ بائی ایگزامپل. یہ پروپوزل پولیٹیکل کمیٹی اور کور کمیٹی کو فارورڈ کیا جا چکا ہے, اپوزیشن لیڈرز کو فارورڈ کیا جا چکا ہے. اب جس وقت ڈیسیجن ہوگا تو پی ٹی آئی پنجاب سب سے آگے آپ کو. میڈم یہ بھی بتائیے گا, کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پچھلے جتنے احتجاج تھے اس میں پی ٹی آئی جو پنجاب تھی نا اس طرح انہوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا, تو آپ کی طرف سے یہ ایسا بیان آیا تھا کہ میں خان صاحب کو ان کی لسٹ دوں گی جو لوگ نہیں آئے تھے, کیا واقعی یہ کرنے جا رہی ہیں, پنجاب نکلے گا؟ جی میں بالکل آپ کو یہ یقین دلاتی ہوں کہ بالکل بلیک اینڈ وائٹ لسٹ تیار ہو چکی ہے. 8 فیبرری کو جو ہمارے ایم این ایز, ایم پی ایز, ٹکٹ ہولڈرز یا اسٹیک ہولڈرز انہوں نے اپنے حلقوں میں جا کر اپنے عوام کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے تو ان کے نام خان صاحب تک پہنچیں گے, اور یہ بالکل بلیک اینڈ وائٹ میں ہوگا. اور میں بالکل اس چیز پر یقین رکھتی ہوں کہ جو پرفارم کرے گا اس کی رپورٹ بھی جانی چاہیے, اور جو پرفارم نہیں کرے گا ایز اٹ از, ایز اے چیف آرگنائزر پنجاب میرا یہ کام ہے کہ میں وزیر اعظم عمران خان کو اس پر اعتماد. اچھا میم, اماد اظہر صاحب کا تھوڑا سا اسٹیٹس بتائیے گا, کہاں ہیں آج کل, نظر نہیں آ رہے, بالکل غائب ہیں. دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ لاہور کی قیادت کی بات کی جو پریویسلی ایک 26 نومبر والا مصائب ہوا ہے, شکوہ کیا گیا ہے کہ ہمارے جی رستے بند تھے لاہور میں, کنٹینر, اب کنٹینر کے بجائے آپ کو ریڈ کارپیٹ تو بچھا کے نہیں دی جا سکتی تھی, کنٹینر ہی لگائے جاتے. تو سماگ راجہ صاحب جیسے بندے نے بھی کہا ہے کہ بس میں گھومتا رہا, رستہ بند تھا. دیکھیں میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ وہ پروٹیسٹ میرے لیے کافی تکلیف دہ اس لیے کہ اس کا اینڈ 26 نومبر کو ہمارے لوگوں پر گولیاں مارنے سے ہوا. اور باقی آپ نے بات کی ہے, میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ حکومت کو زیادہ نظر آنا چاہیے, حکومت کو اپنی پرفارمنس پر نظر آنا چاہیے. سارا فوکس پی ٹی آئی ہے, ہمیں یہ پتہ ہے پی ٹی آئی بڑی امپورٹنٹ ہے, وزیر اعظم عمران خان بڑے امپورٹنٹ ہے, پی ٹی آئی کی خبریں ہی چلتی ہیں, پی ٹی آئی کی بات ہی ہوتی ہے کیونکہ جماعت ہی ایک ہے, باقی تو ارریلیونٹ ہے. لیکن میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتی ہوں کہ پنجاب ہر فسطائیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے. پنجاب کے کارکن اپنے لیڈر سے آگے نکل گئے, میں تو اب ان سے سیکھتی ہوں اور وہی مجھے گائیڈ کرتے ہیں. اچھا ایک لاسٹ کوشچن لے لیجیے گا, جب سے اور سر میم لاسٹ کوشچن لے لیجیے گا. میڈم